السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. امید ہے کہ آپ خیر و عافیت سے ہوں گے. آج کے دور میں سوشل میڈیا کا زمانہ ہے. لوگ سوشل میڈیا کے پلیٹ فارم کے ذریعے سے فیس بک، واٹس اپ، ٹویٹر، انسٹاگرام اور یوٹیوب کے ذریعے سے بہت فائدہ اٹھا رہے ہیں. یہ لوگوں کی طاقت اور پبلک کی طاقت بن چکی ہے اور دنیا کے کسی بھی کونے میں رہتے ہیں ہر چیز کی خبر مل جاتی ہے، ہر چیز کی خبر اس سے ملتی ہے اور یہ فیسلٹیز مل رہی ہیں. اسی وجہ سے ہم نے جو ہے اسلامک مفتاحی اسلامک زون کے نام سے اپنا چینل کھولا ہے. آپ حضرات جو ہے ہمارے چینل سے جڑیے، انشاءاللہ اچھی تاریخ، صحیح باتیں، اہم اہم نکات، زندگی کے مین مین پوائنٹ معلوم ہوں گے کہ ہمیں کامیاب زندگی گزارنا آسان ہو جائے اور ہمارے لیے محنت کرنے کے لیے ایک موٹیویشن ہو. اسی وجہ سے کسی نے کہا ہے کہ اگر آپ اڑ نہیں سکتے تو دوڑیں، اور اگر دوڑ نہیں سکتے تو چلیں، اور اگر چل نہیں سکتے تو رہیں گے. پر آگے بڑھتے رہیے، اپنی سوچ کو اور سمت کو درست رکھیں، کامیابی آپ کے قدم چومے گی. کسی نے کہا ہے تیری کامیابی پر تعریف تیری کوشش پر تانا ہوگا، تیری کامیابی پر تعریف تیری کوشش پر تانا ہوگا، تیرے دکھ میں کچھ لوگ اور سکھ میں زمانہ ہوگا. ہماری ویڈیو کو دیکھنے کے لیے شکریہ. اگر پسند آیا ہو تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، دوستوں میں شیئر کریں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.